السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم انشاءاللہ حفظ القرآن کا لیسن شروع کریں گے. دس لیسن از بروٹ ٹو یو بائی equrancademy.com. اف یو وانٹ ٹو لرن قرآن آن لائن ایٹ ہوم ود لائیو قرآن کلاسز فار کڈز اینڈ اڈلٹس فرام کوالیفائڈ قرآن ٹیچرز، وزٹ ناؤ equrancademy.com اینڈ سائن اپ فار 3 days فری ٹرائل کلاسز. ہمارے بہت سے سبسکرائبر ہم سے حفظ کے لیے پوچھ رہے تھے کہ آپ حفظ کا لیسن بنائیں، تو انشاءاللہ ہم حفظ القرآن کے لیسن شروع کر رہے ہیں. اور شروع کرنے سے پہلے چند باتیں میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جب آپ حفظ کریں تو آپ پوری کنسنٹریشن کے ساتھ اور آلویز لیسن کو آپ دیکھیں. جو بھی لیسن آپ پڑھ رہے ہوں گے، آپ مسٹ اس لیسن کو سیم ٹائم دیکھ بھی رہے ہوں گے، کیونکہ جب آپ میمورائز کرتے ہیں، یاد کرتے ہیں، تو جو قرآن پاک کی جو آیات ہیں ان کے امیجز آپ کے دماغ میں سیف ہو رہے ہوتے ہیں. اور کیونکہ جب آپ حفظ کرتے ہیں تو قرآن پاک کے جو امیجز ہیں وہ آپ کے ذہن میں سیو ہو رہے ہوتے ہیں، تو آپ کے لیے میمورائز کرنا، یاد رکھنا آسان ہو جاتا ہے. اور دوسرا، آپ حفظ کے لیسن کو 2 ٹائم میں یاد کریں گے. جیسے اگر آپ نے آج حفظ کا لیسن پڑھا ہے تو اس کے بعد پھر آپ کل، یعنی دونوں ٹائمز میں ایک رات کا ہونا ضروری ہے. جب آپ سو جائیں اور اگلے دن بالکل آپ فریش ہوں گے، آپ کا ذہن دوبارہ سے ریسیٹ ہو چکا ہوگا، تو آپ پھر اس کو دوبارہ سے سیم لیسن کو ریپیٹ کریں گے. تو 2 دن میں حفظ کا لیسن اگر آپ یاد کریں گے تو ٹرسٹ می، آپ بہت جلدی کر پائیں گے حفظ. تو ساتھ ساتھ انشاءاللہ مزید انسٹرکشن میں آپ کو دیتا رہوں گا. تو چلیں ہم شروع کرتے ہیں. ایک چیز اور کہ ہم سورۃ الناس سے اس لیے شروع کر رہے ہیں، یہ آسان سورہ ہے، چھوٹی سورہ ہے. ایک ٹریڈیشن ہے، جب بھی حفظ شروع کیا جاتا ہے تو وہ لاسٹ پارہ 30th پارہ سے شروع کیا جاتا ہے اور آخری سورہ سے شروع کیا جاتا ہے، سورۃ الناس سے. یہ ایک ٹریڈیشن ہے، حفظ کرنے کا ایک طریقہ ہے، کئی صدیوں سے یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے. تو اس لیے ہم انشاءاللہ سورۃ الناس سے شروع کریں گے. آج کا لیسن شروع کرنے سے پہلے پلیز یہ دعا پڑھیے، رب زدنی علما. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سورۃ الناس مکیہ. یہ سورہ مکہ شریف میں نازل ہوئی تھی اور اس سورہ میں 6 آیا ہیں اور 1 رکوع ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سین میں وسل ساؤنڈ ہے. جب ہم حفظ کریں گے تو میک شور کہ آپ صحیح حفظ کیجئے. خدا نخواستہ اگر غلط کر لیا تو وہ غلط یاد ہو جائے گا، اس کو بلانا مشکل ہو جائے گا. تو میک شور کہ جیسے میں پڑھ رہا ہوں آپ مجھے کاپی کیجئے اور بالکل میری طرح ہی آپ پڑھیے اور حفظ کیجئے. بسم اللہ، سین میں وسل ساؤنڈ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہا کا پروننسیشن ٹھیک آپ ادا کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب آپ میرے پیچھے پڑھیں گے. قل اعوذ. آپ ریپیٹ کیجئے میرے بعد، آپ پڑھیں گے، میں آپ کو تھوڑا سا وقفہ دوں گا. قل اعوذ. قل اعوذ. ریڈ پوائنٹر پہ نظر رکھیے، جو بھی ورڈ آپ پڑھ رہے ہوں پلیز آپ اسی ورڈ کو دیکھیے. قل اعوذ. اچھا، بہت سے لوگ آ او پڑھ دیتے ہیں، او نہیں ہے، او الف کی آواز ہے، گلے سے نکالیں گے رو. قل اعو. اعو. قل اعوذ. قل اعوذ. پلیز ریڈ آفٹر می. قل اعوذ. قل اعوذ. قل اعوذ.
قل أعوذ، قل أعوذ. اوکے، اب ہم نیکسٹ ورڈ پڑھیں گے، برب الناس. چا نون پہ ہم غنہ کریں گے، رکیں گے ون الف کے برابر اور سین میں وسل ساؤنڈ پروڈیوس کریں گے، برب الناس. پلیز ریڈ آفٹر می، برب الناس. برب الناس، برب الناس، برب الناس، برب الناس. برب الناس، برب الناس، برب الناس، برب الناس. برب الناس. قل أعوذ برب الناس. پہلے ہم نے 10 سے 15 ٹائم ریپیٹ کی ہے ورڈ بائی ورڈ، اب ہم پوری آیا کو اپ ٹو 15 ٹائم ریپیٹ کریں گے اور آپ میرے پیچھے پڑھیں گے ایچ ٹائم. قل أعوذ برب الناس، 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 قل أعوذ برب الناس. یہ بڑا قاف ہے، اس کو ہم تھوڑا ہیوی ساؤنڈ میں موٹی آواز میں پڑھیں گے. قل، کل نہیں پڑھیں گے، قل. قل أعوذ برب الناس. ٹھیک ہے، تو اس آیا کو ہم نے ورڈ بائی ورڈ بھی ریپیٹ کر لیا، فرسٹ آیا کو اور پوری آیا کو بھی.
اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ایک دن میں ایک ہی آیا کر سکتے ہیں تو پلیز آپ یہیں پہ آپ رک جائیے, اسی آیا کو آپ بار بار سنیے اور کل پھر آپ اسی لیسن کو ریپیٹ کریں گے اور اس کے بعد پھر آپ نیا لیسن شروع کریں گے انشاءاللہ. تو ٹھیک ہے, ہم سیکنڈ آیا کو آپ حفظ کریں گے. مالک الناس, نون میں غنہ ہوگا اور آپ میرے پیچھے پڑھیے. مالک الناس, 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 مالک الناس. قل أعوذ برب الناس, مالك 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 الناس.
الناس قل أعوذ برب الناس ملك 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 الناس اگر آپ یہاں تک ہی دو آیات تک کرنا چاہتے ہیں تو آپ دو آیا ہی یاد کیجئے اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ تھرڈ آیا بھی کر سکتے ہیں تو یو کین ڈو اٹ الہی الناس نون میں غنہ کریں گے اور سین میں وسل ساؤنڈ پروڈیوس کریں گے اور آپ میرے پیچھے پڑھیے الہی الناس إلهي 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 إلهي الناس إلهي الناس إلهي الناس إلهي إلهي الناس إلهي الناس إلهي الناس إلهي الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إلهي الناس ہم پھر پڑھیں گے ایٹ لیسٹ 15 ٹائم ہم ریپیٹ کریں گے پوری لائن کو تھری آیا کو تو آپ سنیے
اور بعد میں آپ ریپیٹ کیجئے پیچھے. قل اعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. Again, please read after me. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. Please read after me. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. Again, please read after me. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. Please read after me. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. Again, please read after me. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. Please read after me. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. Again, please read after me. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس
us. Please read after me. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ. مَلِكِ النَّاسِ. إِلَهِ النَّاسِ. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ. مَلِكِ النَّاسِ. إِلَهِ النَّاسِ. Again, please read after me. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ. مَلِكِ النَّاسِ. إِلَهِ النَّاسِ. Please read after me. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ. مَلِكِ النَّاسِ. إِلَهِ النَّاسِ. اوکے فرسٹ تھری آیا ہماری کمپلیٹ ہوئیں، انشاءاللہ اب ہم فورتھ آیا کو حفظ کریں گے. اگر آپ ایک دن میں کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر لیجئے، لیکن اگر آپ دو دن میں تین دن میں کرنا چاہتے ہیں تو ٹیک یور ٹائم، کیونکہ یہ لیسنز ہماری ویب سائٹ پہ 24/7 اویلیبل ہوں گے. من شر الوسواس، من شر وسواس، من شر الوسواس، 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 خناس، خناس. ایکچولی خناس ہی ہوتا ہے، لیکن جب ہم وقف کرتے ہیں، سٹاپ کرتے ہیں، تو لاسٹ حرف کی زبر زیر پیش نہیں پڑی جاتی. خناس، خناس. اب ہم پوری آیا کو ریپیٹ کریں گے. من شر الوسواس الخناس، من
شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. Please read after me. مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. Please read after me. مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. Please read after me. مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. Please read after me. مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. Please read after me. مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. الَّذِي يُوَسْوِسُ. Please read after me. الَّذِي يُوَسْوِسُ. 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 الَّذِي يُوَسْوِسُ.
الذي يوسوس في صدور الناس. Please read after me. في صدور الناس. نون میں غنہ کریں گے. في صدور الناس. في صدور الناس. Please read after me. في صدور الناس. نون میں غنہ کریں گے. في صدور الناس. في صدور الناس. Please read after me. في صدور الناس. نون میں غنہ کریں گے. في صدور الناس. في صدور الناس. Please read after me. في صدور الناس. نون میں غنہ کریں گے. في صدور الناس. في صدور الناس. Please read after me. في صدور الناس. نون میں غنہ کریں گے. في صدور الناس. Okay, now we will repeat complete ayah. الذي يوسوس في صدور الناس. صاد کو ہیوی اور فل ساؤنڈ کے ساتھ پڑھیں گے اور ساتھ میں وسل ساؤنڈ بھی پروڈیوس کریں گے اور نون پہ غنہ کریں گے. الذي يوسوس في صدور الناس. Please read after me. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. Please read after me. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. Please read after me. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. Please read after me. الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس. Please read after me. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. Please read after me. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. Please read after me. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجن والناس. پلیز نون پہ غنہ کریں گے اور اس نون پہ بھی غنہ کریں گے اور آپ میرے پیچھے پڑھیے. ریڈ آفٹر می. من الجنة والناس. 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 اوکے آج کا ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوا.
और याद रखिए कि आपने जब भी किसी सूरा को हिफ्ज़ करना है तो आपने दो दफ़ा करना है। आप आज आपने इसको पढ़ा है, आप इंशाअल्लाह कल फिर इसको पढ़ेंगे और उसके बाद फिर नया लेसन कल शुरू करेंगे। तो दो टर्म्स में याद करना ज़रूरी है और दोनों टर्म्स में एटलीस्ट वन नाइट का वक्फ़ा होना चाहिए, क्योंकि जब आप दो दफ़ा याद करते हैं तो फिर आपको अच्छे से याद होता है। और हमेशा देख के याद कीजिए, और ये आप अपना जो मसहफ है, जो कुरान पाक का स्क्रिप्ट है, आप इसको चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि आपके जहन में ये इमेजेस बन रही हैं, तो आप वहाँ से हेल्प लेते हैं जब आप ज़बानी पढ़ते हैं। और जब आप इसको दोबारा याद करेंगे तो आप कन्फ्यूज हो जाएंगे अगर आपने डिफरेंट कुरान से पढ़ा। तो ये कुरान ऑलवेज़ हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, ई कुरान अकेडमी डॉट काम। आप हमेशा वहीं से याद कीजिए और इसी कुरान से रिपीट कीजिए। और जैसे देखें, यहाँ पे सूरतुन्नास शुरू हो रही है, कुल शुरू हो रहा है आयत आयत के शुरू से, लाइन के शुरू से। इलाही नास पे लाइन ख़त्म हो रही है, मिन शर्रिल से लाइन शुरू हो रही है, फ़ी पे लाइन ख़त्म हो रही है। तो ये सारे इमेजेस आपके जहन में महफूज हो रहे हैं। तो अगर आप किसी और कुरान से याद करेंगे तो आप भूल जाएंगे, आप कन्फ्यूज होंगे, क्योंकि जब आप पढ़ रहे होते हैं तो आपको पता होता है कि ये आयत आयत के शुरू लाइन के शुरू से शुरू हो रही है, इस लाइन में ये आयत ख़त्म हो रही है। तो जब आप उसको दोबारा से रिपीट करेंगे, याद करेंगे, तो आप उसी सीक्वेंस में उसी तरीके से सेम मसहफ से याद करेंगे, तो इंशाअल्लाह आपके लिए आसानी होगी। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।